والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز و مکرم میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں بڑی مؤدبانہ اور عاجزانہ گزارش کروں گا کہ اپنی توجہ ذکر پہ رکھیں غیر ضروری گفتگو پرہیز کریں موبائل فون ہو تو ان کو بند کر دیں تاکہ ذکر کی برکتیں سمیٹنے میں ہمیں آسانی ہو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس ذکر کا ادب نصیب فرمائے وہ اس کی برکتوں سے مالا مال فرمائے منتظمین محفل کے لیے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ انہیں اس کار خیر کا بہترین اجر عطا فرمائے بڑی محبت سے ذوق شوق سے باواز بلند مل کر پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مفر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا